अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम फ़िरासत कुरान में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन, इस प्रोग्राम का मकसद कुरान को आसान बनाना है हम सब के लिए, क्योंकि ये अल्लाह की एक वाहिद ऐसी किताब है जिसमें कोई शक नहीं है, और शक को दूर करने के लिए हमें इसको समझ कर पढ़ना ज़रूरी है। हमने लफ्ज़ी तर्जुमा किया और उस तर्जुमे के साथ साथ अब जो अल्फाज आएंगे उनकी मज़ीद हम वजाहत को देखेंगे। वजाहत से मुराद क्या है कि मैं एक एक लफ्ज़ पढ़ के और जहाँ उस लफ्ज़ की वजाहत देनी है वहाँ मैं आपको उसका रूट लेटर बताऊंगी। और आपको याद होगा नाजरीन, मैंने शुरू में ये बात बताई थी कि रूट लेटर से मुराद क्या होती है। हर लफ्ज़ की एक जड़ है, बुनियाद है, फाउंडेशन है, बेस है, यानी कि जहाँ से वो लफ्ज़ डिराइव किया गया है। हम उस रूट लेटर को समझने के लिए उसके मायने को देखकर और फिर जहाँ वो इस्तेमाल हुआ है, बाज़ात आप देखेंगे कि वो अपनी शक्ल बदले हुए होगा। तो जहाँ जहाँ थोड़ी थोड़ी वजाहत ग्रामेटिकली अगर देनी होगी तो वो भी मैं इंशाल्लाह साथ के साथ दे दूँगी। और इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि ख़ुद लफ्ज़ी तर्जुमा पढ़ने के बाद, रूट लेटर्स को समझने के बाद आप देखेंगे कि आप ख़ुद से ख़ुद रूट लेटर्स निकालना सीख जाएंगे। और जब आप रूट लेटर्स निकालना सीख जाएंगे तो मायने आपको ख़ुद ब खुद आसान हो जाएंगे, क्योंकि कुरान में अक्सर अल्फाज जो हैं वो रिपीट हुए हैं। तो जितना गौर से पहली दफ़ा समझ लेंगे, इंशाल्लाह आगे के अल्फाज जब रिपीट होंगे तो बहुत आसानी हो जाएगी आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पहला पारा, सूरह अल-बक़रा। इन्ना, बेशक। इन्ना का लफ्ज़ आप बहुत दफ़ा कुरान में देखेंगे इस्तेमाल हो। और इन्ना जैसे अंग्रेज़ी में हम कहते हैं सर्टनली, इंडीड, यानी कि ये होकर रहेगा, बेशक के मायनों में। अल्लज़ीना, वो जिन्होंने, कफ़रू, कुफ़र किया। कफ़रू में रूट आ रहा है काफ, फ़ा, रॉ। कफ़रा का मतलब होता है छुपाना। और यहाँ पर अगर इस मौजू के एतबार से देखा जाए तो वो किस चीज़ को छुपा रहे हैं? वो ईमान की नेमत को छुपा रहे हैं। और दूसरा महीना कफ़रा का ढांप देना भी आता है। सवा उन, यकसा, बराबर है। सवा उन का रूट है सीन, वाव, या, एक जैसा, बराबर, या जैसे हम उर्दू में मसावी का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करते हैं। अलैहिम, उन पर। ये दो लफ्ज़ थे, एक तो अला, पर के मायनों में, और हिम फिर ज़मीर पर आ रही है उन। अनज़रतहुम, हमज़ा ख्वा के मायनों में, फिर अनज़रता, आप डराएं, हम, उनको। अब यहाँ पर आप देखेंगे दो ज़मीरें हैं। ता के ऊपर ज़बर है, वो सेकंड पर्सन की ज़मीर है, जो कि यहाँ पे अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि खा आप डराएं उन्हें, किन को? जिन लोगों ने कुफ़र किया है। तो कफ़रू के लिए जो ज़मीर इस्तेमाल हुई यहाँ पे वो क्या है? वो हम है। अम या लमना। अब पीछे पहले हमने देखा एक हमने नफ़ी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया ला, यहाँ पर अब आप एक दूसरा नफ़ी का लफ्ज़ देख रहे हैं और वो है लम, जो ना के मायनों में आता है। अम लम तुनज़िरहुम, आप डराएं उन्हें। पीछे जो हमने अनज़रतहुम में देखा तो वहाँ रूट, अनज़र का रूट क्या था? नून, ज़ा और रॉ, नज़रा, डराना। और यहाँ पर देखें उसकी शक्ल क्या आ रही है? तुनज़िरहुम, आप डराएं उन्हें। ला युमिनून, नहीं वो ईमान लाएंगे। युमिनून पीछे भी हम कर चुके हैं, हमज़ा मीम नून इसका रूट है। ख़तमा, मोहर लगा दी। ख़तमा का रूट है ख़ा, ता, मीम। और अल्लाहु, अल्लाह ने, अला, ऊपर, क़ुलूबिहिम, उनके दिलों के। क़ुलूबिहिम, क़ुलूब क़ल्ब की जमा, इसम है ये, और हिम फिर यहाँ पे ज़मीर लग गई साथ में, तो उनके दिलों के। क़ल्ब का रूट क्या है? क़ाफ, लाम, बा। व अला, और ऊपर, समइहिम, उनके कानों के। समइहिम, इसमें सीन, मीम, या, तो रूट हो गया। हिम ज़मीर के तौर पर आ गई, यानी उन। और समात हम सब उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, कान के ज़रिए सुनना। व अला, और ऊपर, अबस्वारिहिम, उनकी आँखों के। अबस्वार बसर की जमा है, आँखों से, यानी कि जैसे हम
نظریں نگاہیں، اور ہم ضمیر آ گئی، اور ابصار اس کی جمع ہے، بینائی نگاہ نظر۔ غشاوتن، غشاوہ اسم ہے، غین شین یا اس کا روٹ ہے، معنی اس کے پردہ یا ڈھانپنے والی، اور غواش اس کی جمع ہے، پردے۔ وَلَهُمْ، اور ان کے لیے عذابٌ، عذابٌ عین ذا با اس کا روٹ ہے، سزا اور اذیت کے معنوں میں، عظیم بہت بڑا، عین ذا میم اس کا روٹ ہے، بڑا بھاری طاقتور عظیم، ان تمام معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ، و اور من سے، الناسی لوگ، ناس کا روٹ نون واو سین ہے، اسم ہے یہ، مراد اس سے لوگ ہیں۔ اور انسن، میں تھوڑی سی اس لفظ کی آپ کو اور بھی طرح سے وضاحت کر دوں، انسن یہ بھی اسم ہے آدمی کے معنوں میں، اس کا روٹ بھی آپ دیکھیں تو خود سمجھ آ رہا ہے، حمزہ نون سین۔ پھر آپ نے لفظ سنا ہوگا انسانن، یہ بھی اسم ہے، عام آدمی کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور اسی کی جمع اناسن لوگ، یا پھر آپ سنیں گے ناسن، یہ بھی لوگوں لوگ یعنی جمع کے معنوں میں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن یقول، جو کہتے ہیں، آمنا ایمان لائے ہم، باللہ اللہ پر، وبالیوم الآخری اور آخری دن پر، وما اور نہیں، ہم وہ، بمؤمنین ایمان لانے والے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے وما میں پھر تیسرا لفظ ہم دیکھ رہے ہیں جو نفی کے لیے استعمال ہو رہا ہے، اور وہ کیا ہے؟ ما۔ پیچھے ہم نے پہلے پڑھا لا، پھر لم، اور یہاں ما۔ جب ما کے بعد اگلے لفظ میں جڑ کر بھی لگ کر آئے تو پھر ما کا ہمیشہ معنی نیگیٹو میں ہی رہے گا، یعنی کہ وہ کبھی بھی ایمان نہیں لائیں گے، یعنی کہ وہ اس کو ایک طرح سے سپورٹ کرتا ہے، بھی کس کو؟ ماں کو۔ تو یہاں پر معنی کیا ہوگا؟ اور نہیں وہ ایمان لائیں گے، یعنی کہ کبھی بھی ایمان نہیں لائیں گے۔ یخادعون، یخادعون وہ دھوکہ دیتے ہیں، خا دال عین اس کا روٹ ہے، خدع کا مطلب ہوتا ہے دھوکہ دینا، اور یخادعون اس کا مطلب کیا ہوگا؟ ایک دوسرے کو دھوکہ دینا، یہ باب مفعلہ سے ہے، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے کسی کو دھوکہ دینا۔ اللہ، اللہ کو، والذین اور ان کو جو آمنو ایمان لائے، وما اور نہیں، یخدعون وہ دھوکہ دیتے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے وہی، وہاں پر اس کی شکل صرف بدلی ہوئی تھی، یخادعون وہ دھوکہ دیتے ہیں، اور یہاں پر وہی خدع ہے لیکن یخدعون اس کی ٹینس صرف چینج ہوئی ہوئی ہے۔ الا مگر، انفسہم اپنے نفسوں کو، انفسہم، انفسہم کا روٹ کیا ہے؟ نون فا سین اس کا روٹ ہے، نفسن واحد ہو گئی، یہ اسم مؤنث ہے، اس کے کئی معنی ہیں، ایک تو پہلا معنی ہے روح، جیسے زندہ روح، پھر دوسرا شخص کے معنوں میں، جیسے ہم کہتے ہیں نا قرآن میں بھی آتا ہے من نفس واحد، واحد نفس، تو شخص کے معنوں میں۔ پھر اس کا تیسرا معنی ذات کے معنوں میں بھی آتا ہے، یعنی کہ انسان کا اپنی طرف ذات سے متعلق۔ چوتھا نفس کے معنوں میں، انسان کی داخلی خواہش یا احساسات کے معنوں میں، یعنی دل کے معنوں میں۔ تو وہ کیا کرتے ہیں؟ فرمایا یہاں پر کہ وہ دھوکہ دیتے ہیں، کس کو؟ اپنے ہی نفسوں کو، اپنے ہی آپ کو، اپنی ہی ذات کو دھوکہ دیتے ہیں۔ وما اور نہیں، یشعرون وہ شعور رکھتے، شعور اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، شین عین را اس کا روٹ ہے، شعرا یشعرو ظاہر اور محسوس چیز کی حقیقت کا ادراک کرنا، فی قلوبہم ان کے دلوں میں۔ اب قلوبہم پیچھے بھی آپ پڑھ چکے، قلب کی جمع قلوب، مردن مرض ہے، مردن کا روٹ خود آپ دیکھیں اس میں آپ کو خود ہی پہچانا جائے گا، میم را دعاد اس کا روٹ ہے، بیماری مرض۔ فزادہم تو زیادہ کر دیا انہیں، فزادہ، فزادہ میں دیکھیں تو کیا روٹ سمجھ آئے گا؟ زا یا دال، تو اس کا مطلب ہے یہاں یا جو ہے وہ حرف علت ہے، اسی لیے آپ کو لفظ میں لکھا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اللہ، اللہ نے، مرضا مرض میں، وَلَهُمْ اور ان کے لیے عذاب علیم عذاب ہے، علیم المناک دردناک۔
علیم حمزہ لام میم اس کا روٹ ہے. بہت زیادہ اور مسلسل اذیت یعنی ٹارچر والی سزا. بما بوجہ اس کے جو کانو تھے وہ یکذبون وہ جھوٹ بولتے. یکذبون کا ذا با اس کا روٹ ہو گیا. کذبا جھوٹ کو کہتے ہیں یا خلاف حقیقت بات کہنا، جھوٹ بولنا. وَإِذَا اور جب قیلا کہا جاتا ہے. قیلا قاف واو لام اس کا روٹ ہو گیا کہنا. لہم انہیں. لا تفسدو نہ تم فساد کرو. تفسدو فسدہ فساد اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں. فا سین دال اس کا روٹ ہے اور مطلب کیا ہے؟ فساد کرنا. فی الارض زمین میں. قولو وہ کہتے ہیں انما بے شک. نحنو ہم تو. مصلحون اصلاح کرنے والے ہیں. مصلحون میں روٹ ہے صاد لام ہا. اپنی ذات یا ماحول اور معاشرے کو درست کرنا یعنی اصلاح کرنا. الا خبردار. الا جو ہے یہ کلمہ تنبیہ کہلاتا ہے. جہاں کہیں بھی یہ جب استعمال ہوتا ہے تو جیسے ہم کہتے ہیں نا وارننگ کے معنوں میں، آگاہ ہو جاؤ، کان کھول کر سن لو. تو یہاں پر کیا ترجمہ ہے؟ خبردار. انہم بے شک وہ، ہم وہی، المفسدون فساد کرنے والے ہیں. فا سین دال اس کا روٹ ہے. فساد پھیلانا، اپنی ذات، ماحول یا معاشرے کو خراب کرنا. ولیکن اور لیکن. لیکن کا لفظ اردو میں استعمال ہوتا ہے، صرف تھوڑا سا تلفظ کا فرق ہے، حالانکہ معنی وہی ہیں. ولیکن لا یشعرون نہیں وہ شعور رکھتے. شعور شین عین را پیچھے بھی ہم کر چکے ہیں. وَإِذَا اور جب قیلا کہا جاتا ہے لہم انہیں آمنو ایمان لے آؤ. حمزہ میم نون روٹ ہو گیا آمنو کا. آمنا یؤمنو ایمان لانا، تصدیق کرنا. کما جیسا کہ آمنا ایمان لائے. الناسو لوگ. قولو وہ کہتے ہیں انؤمنو. انؤمنو یہ دو لفظ ہیں. حمزہ یہاں پر کیا سوالیہ کے انداز میں آیا. نؤمنو ہم ایمان لائیں. کما جیسا کہ آمنا ایمان لائے. السفہاء بے وقوف. السفہاء سین فا اور گولہا اس کا روٹ ہے. السفیہ کی جمع ہے. یہ مراد اس سے کیا ہے؟ ردی اور ناقص ہونا، بے وقوف ہونا. الا خبردار. اب آپ دیکھیں گے کہ کتنے لفظ آلریڈی ریپیٹ ہو رہے ہیں. انہم بے شک وہ، ہم وہی، السفہاء بے وقوف ہیں، ولیکن اور لیکن، لا یعلمون نہیں وہ علم رکھتے. وَإِذَا اور جب لقو وہ ملاقات کرتے ہیں. لقو لام قاف یا اس کا روٹ ہے. لقیا یلقا معنی کیا ہیں؟ سامنے آنا، ملاقات کرنا. الذین ان سے جو آمنو ایمان لائے. قولو وہ کہتے ہیں آمنا ایمان لائے ہم. آمنا میں اگر آپ دیکھیں گے نون پر شاداری ہے، اس لیے کہ اس میں ایک نون تو آمنا کی اپنی ہے اور دوسری نون ہم ضمیر کی ہے، اس لیے نون پر شاد آ رہی ہے. وَإِذَا اور جب خلو وہ اکیلے ہوتے ہیں. خلو خا لام واو. خلا یخلو کسی کے ساتھ علیحدگی میں ہونا، تنہا ہونا. الا طرف شیاطینہم اپنے شیطانوں کے. شیاطینہم الشیطان ہم اردو میں بھی شیطان کا لفظ استعمال کرتے ہیں اور اس کا بیسکلی اصل میں معنی کیا ہے؟ وہ دور ہو گیا، وہ دور ہے حق اور صداقت اور اللہ کی رحمت سے. امام راغب اس پر زور دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ شیطان کا معنی جنوں، انسانوں اور حیوانوں میں اور سب سے بڑا باغی اور نافرمان. تو یہاں پہ شیاطین اس کا مطلب ہے جمع ہے کس کی؟ شیطان کی. قولو وہ کہتے ہیں انا بے شک ہم. یہاں بھی اب آپ دیکھیں گے کہ انا بے شک بھی آ رہا ہے، انا اور پھر ہم ضمیر ساتھ لگی ہوئی ہے. معکم تمہارے ساتھ ہیں. کم یہاں پہ ضمیر ہے اور مع ساتھ کے معنوں میں. انما بے شک، نحنو ہم تو، مستہزئون مذاق اڑانے والے ہیں. مستہزئون
गोल हा जा और हमज़ा इसका रूट है। इस्तहज़ा यस्तहज़िउ, यहाँ पर ये एक इसम के तौर पर इस्तेमाल हुआ, इसम फ़ाइल। तदहीक करना, किसी के मुतल्लिक ख्वाहिश करना कि वो मजाक बन जाए या किसी को मजाक का निशाना बनाना। अल्लाहु अल्लाह यस्तहज़िउ, मजाक उड़ाता है। अब आप देखें वही लफ्ज़ है लेकिन सिर्फ शक्ल बदली हुई है। वहाँ पर मुस्तहज़िऊन था, यहाँ पे यस्तहज़िउ। बिहिम, उनका। व यमुद्दुहुम, और वो ढील दे रहा है उन्हें। यमुद्दु, मीम दाल दाल इसका रूट हो गया। लंबा करना, दराज करना, ढील देना। फ़ी तुग़यानिहिम, उनकी सरकशी में। तुग़यानी का लफ्ज़ उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। तो गैन या इसका रूट है। तग़ा, हद से बढ़ जाना। तग़ा यतग़ा, तग़यन व तुग़यानन, हद से निकल जाना। और तग़ा यतग़ू और तुग़वन या फिर तुग़वानन, पानी का तुग़यानी में आना। तो मकसद क्या है यहाँ पर? उनकी सरकशी में क्या है? या महून, वो भटकते फिरते हैं। या महून, ऐन मीम गोल्हा इसका रूट है। या महून, हैरान और सरगर्दा होना, बहकना। बहकना भटके के मायनों में। नाजरीन, हमने रूट लेटर्स और मुख्तसर वजाहत की अल्फाज की। आइए अब इन आयात की तिलावत सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीन कफ़रू सवाअन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून। ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।